بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہو آپ سب؟ یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں. آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو اور آج کی کلیکشن کیسی لگی ہمیں ضرور فیڈ بیک دیجیے گا، اور ہماری کلیکشن اور ہماری ویڈیو کو سب سے شیئر ضرور کیا کریں تاکہ سب لوگوں کو ہی ہمارے چینل پہ آنے کا موقع مل سکے اور سب لوگ ہماری امیزنگ اور اسٹائلش کلیکشن دیکھ سکو، ان سے آئیڈیاز کیری کر سکو. ویورز، آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو اور ہماری کلیکشن کیسی لگی ہمیں ضرور فیڈ بیک دیجیے گا ویورس، تاکہ ہم اپنے ویورس تک مزید بہترین سے کلیکشن اور مزید بہترین آئیڈیاز پہنچا سکیں، جو یقیناً ہمارے ویورس کو بہت ہی پسند آ رہے ہوں گے. تو ویورز، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو فلیٹس دکھائے جا رہے ہیں، جو کہ آپ لوگوں کے سامنے سلیٹس میں چل رہے ہیں. آپ لوگ یہ کہیں بھی پہن کے جا سکتے ہیں، بہت ایزی فیل کریں گے، کیونکہ بہت ہی کمفرٹیبل سے یہ شوز ہیں جو کہ ہمارے ویورس کے لیے ہیں. آپ لوگوں کو ہماری آج کی کلیکشن اور آج کی ویڈیو کیسی لگی ہمیں ضرور فیڈ بیک دیجیے گا، اور ہمارے چینل کے ساتھ آپ لوگوں نے ٹچ میں رہنا ہے. لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، جس سے ہماری ہر نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے گی اور آپ لوگ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز دیکھ سکو گے، ان سے آئیڈیاز کیری کر سکو گے. آپ لوگوں کو منتری سی ویڈیو اور منتری سی کلیکشن ہمارے چینل پہ دیکھنے کو ملیں گی. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ہمارے چینل پہ ویڈیوز جو کہ فیشن سے ریلیٹڈ ہوں گی، ہر ٹائپ کی آپ لوگوں کو پسند اور چوائس کے مطابق کلیکشن ہمارے چینل آپ لوگوں کو دکھائے. تو ویورز، آپ لوگ جب بھی ہمارے چینل کا وزٹ کریں گے، انشاءاللہ آپ لوگوں کی چوائس کے مطابق ویڈیوز اویلیبل ہوں گی، آپ لوگ دیکھ سکو گے ہماری ویڈیوز، اور یقیناً ہمارے ویورس کو ہماری کلیکشن بہت پسند آئے گی، کیونکہ ویورز آپ لوگوں کی چوائس اور ڈیمانڈس کے مطابق ہم سلیکٹ کر کے بناتے ہیں ہر ویڈیو، تاکہ ہمارے ویورس کو پسند آ سکے ہماری ویڈیو. ہماری کلیکشنز دیکھ سکتے ہیں، کتنے خوبصورت سے ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہیں. آپ لوگ بھی استعمال کریں گے، آئیڈیاز کیری کریں گے، بہت ہی خوبصورت لگیں گے. آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن اور ویڈیوز بہت ہی پسند آئیں گی، کیونکہ آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہماری ہر کلیکشن ہوتی ہے. آپ لوگوں نے ہمیں ضرور بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز اور ہماری کلیکشنز کیسی لگ رہی ہے، تاکہ ہم اپنے ویورس تک مزید منفرد سے کلیکشن اور منفرد سے آئیڈیاز پہنچا سکیں، جو یقیناً ہمارے ویورس کو پسند بھی آئیں گے. تو ویورز، آپ لوگوں نے اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہنا، انشاءاللہ ہم اپنے ویورس تک اسی طرح منفرد سی ویڈیوز اور کلیکشن پہنچاتے رہیں گے. مس آؤٹ نہیں کیجیے گا ہماری ویڈیو اور ہماری کلیکشن، کیونکہ مس آؤٹ کرنے والی نہیں ہوتے. لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل اینڈ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.